फैसल चौधरी रहनुमा PTI हमारे साथ मौजूद हैं। फैसल चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। DGI-SPR की आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस पर आप क्या तबसरा करेंगे? उन्होंने जिस खास शख्सियत की बात की है, जाहिर है आपको भी अंदाज़ा हो गया होगा, तो क्या समझते हैं कि वाकई वो एक जो शख्सियत है वो सिक्योरिटी थ्रेट बन चुका है पूरे मुल्क के लिए? थैंक यू जी। देखिए, असल मसला जो ये है, जिस एंगल से हम देखते हैं वो ये है कि अभी PTI का ऑफिशियल वर्जन जो है वो जनरल सेक्रेटरी, चेयरमैन, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी, आई होप कि वो आके देंगे। अभी मुझे नहीं पता कि वो क्या कहना चाहेंगे। असल इशू ये है कि ये हुकूमत की नाकामी कंसिडर करता हूँ मैं। DGI-SPR की आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है, जहाँ पे उनको आके स्टोन और टनर में भी बात करनी पड़ी, ये बुनियादी तौर पे तो हुकूमत की जिम्मेदारी है ना जी। कि अगर जो परसों ट्वीट की गई थी, मैं उसको भी मुनासिब नहीं समझता। उसमें जो गुफ्तगू है वो सलीके से हट के थी। सियासी सलीका होता है जिसमें गुफ्तगू की जाती है। जैसे मौलाना फजल रहमान साहब है, बहुत सख्त बात करते हैं, लेकिन अभी कभी भी आपने नहीं देखा होगा कि जो है उनको उसका रिस्पांस इस तरीके से आया हो। तो गुजारिश ये होती है कि लड़ाई कहीं और हो रही होती है, हम ये हमारे लोग आवाज दे के अपने पास बुला लेते हैं, ये भी मुनासिब बात नहीं है, लेकिन बिल्कुल नहीं। लेकिन चॉइस साहब, यहाँ पे मैं आपसे ये जानना चाहूंगा। देखें, आपने जिस तरह से खुद भी बात की कि 2 रोज पहले जो ट्वीट किया गया, तो आज DGI-SPR ने खास तौर पे ये कहा कि देखें कि ये एक नेक्सिस है और वो ट्वीट पहले तहरीक इंसाफ के उस पे हुआ, फिर अकाउंट से हुआ, फिर वो आप देखें इंडिया के अकाउंट से हुआ, उसके बाद वो फिर अफगानिस्तान के अकाउंट से हुआ। तो ये सारी चीजें हैं जो आपके सामने, और उन्होंने कहा कि किसी को भी अवाम में और फौज के दरमियान जो है वो दरार डालने की इजाजत नहीं दी जाएगी। तो क्या इस सारी सूरत हाल में आप नहीं समझते कि चीजें खासी अब मुश्किल हो गई हैं, और बहुत जो सूरत हाल कहीं थी कि कोई मुज़ाकरात हो जाए या कोई बात जो है सुलह सफाई की तरफ जाए, अब उसका गुंजाइश फिलहाल वक्ती तौर पे कम ही नजर आता है? नहीं, मैं आपसे एग्री करता हूँ। देखिए, बात यह है कि जब इस किस्म की जबान इस्तेमाल होती है इदारों के बारे में या उनके सरबराहान के बारे में, और फिर वहाँ से फिर इस तरह इस टोन और टैनर में बात की जाती है, उस तरह से फिर जो हम जैसे लोग जो बैलेंस रखने की, तवाज़ुन कायम करने की कोशिश करते हैं, ये टेम्परेचर कम करने की बात करते हैं, वो भी अपनी उनकी भी पोजीशन स्क्वीज होती है। आप देखिए ना, जो आपने बात की है, इससे कोई दूसरी राय तो नहीं हो सकती। ज़ाहिर है जिस तरह से गुफ्तगू आज हुई है, इससे तो फासले बढ़ेंगे, फासले कम तो नहीं होंगे। और फासले बढ़ना जो है उसका नुकसान मुल्क को है, अवाम को है, उससे किसी की खिदमत तो नहीं होगी। इसीलिए मैं कहता हूँ ना जी कि अगर सियासी जमातें, सियासी हुकूमत जो है वो जवाब दे और वो इस तरह के मामलात करे, तो उससे फिर इतना ज़्यादा तलखियाँ नहीं बढ़ती। अब ये जो तलखियाँ बढ़ना के वाली बात है, इससे जो आज की कॉन्फ्रेंस जिस तरह से की गई है, या जिस तरह से मैंने पढ़ी है, सुनी तो नहीं थी, मैं बिजी था, मैंने पढ़ी है, या जो रिपोर्ट हो रही है, जो आपके मीडिया चैनल सारे देख रहे हैं, उन्होंने उसको चलाया है, उससे कोई जो बात है वो कोई किसी मुंडे जो चढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं या करते हैं, कोई बीच का रास्ता निकालने वाले लोग जो कि चाहते हैं कि पाकिस्तान के लिए बेहतरी के लिए, पाकिस्तान के मुस्तकबिल के लिए, इमरान खान की मुश्किलात कम करने के लिए भी कोई काम कर सकें, तो फिर काम करना मुश्किल हो जाता है। खान साहब, आपकी बात में जो बड़ा सब वजन है इस बात। साहब, आप क्योंकि खुद इमरान खान साहब के खासे करीब भी रहे हैं, उनके वकील भी रहे हैं, उनको बहुत अच्छी तरह जानते भी हैं, आप नहीं ये समझते कि खान साहब जो हैं वो इस वक्त जेल में रहने की वजह से, या इतना एक साइड पे कॉर्नर कर देने की वजह से, या फिर खास तौर पे PTI के अंदर जो गैर सियासी लोग हैं उनके करीब होने की वजह से कुछ इस तरह की स्टेट ऑफ माइंड में है कि उन्हें खुद भी शायद ये समझ नहीं आ रही कि उनके लिए और पार्टी के लिए इस वक्त क्या हिकमत अमली बेहतर है? अच्छा फैसल साहब, मेरा भी सवाल ऐड ऑन कर लीजिएगा। जिस तरह से आज ये भी बात हुई है कि PTI पर बैन लगने के हवाले से भी सवाल पूछा गया था DGI-SPR से, उन्होंने कहा कि इसका फैसला हुकूमत करेगी, तो क्या अब आगे जाके PTI पर बैन लगने के हवाले से भी कोई सोच विचार आप समझते हैं कि हुकूमत कर रही है या कोई बड़ा फैसला आ सकता है? देखिए,
جو دو سوال آپ کے ہیں، پہلے آپ کے سوال کا میں جواب دے دوں. دیکھیے بین پولیٹیکل جماعتیں بین ہونے کے باوجود بھی وہ کام کرتی رہتی ہیں. نیشنل عوامی پارٹی نیب، عوامی نیشنل پارٹی این پی، اس کو نیب کہا جاتا تھا، یہ بھٹو صاحب کے دور میں بین ہوئی تھی. واحد پاکستان کی سیاسی پارٹی جو بین ہوئی تھی سپریم کورٹ کے تھرو. اور لیکن وہ پھر این پی آج بھی ان کے سینیٹرز ہیں، آج بھی ان کی سیاست تو زندہ ہے. تو پولیٹیکل پارٹیز کو بین کر دینے سے یا وہ کچھ عرصے تک آپ کر لیں گے، اس سے کچھ فرق نہیں پڑتا. اس سے تو وہ سیاست ان کی زندہ رہتی ہے. بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ جب بین آپ کرتے ہیں تو پھر اس سے زیادہ وہ نہ نثر کے سامنے آ جاتے ہیں، کیونکہ لوگ جو ہیں اس کو پسند نہیں کرتے. اب خان صاحب آپ نے جو سوال کیا تھا اسپیسیفکلی، اگر آپ کائنڈلی دہرا سکیں تو. سر میں یہ سمجھنا چاہ رہا تھا کہ خان صاحب کو آپ بڑا قریب سے جانتے ہیں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ خود عمران خان صاحب یہ پچھلے جتنے عرصے سے جیل میں ہیں، کیا اس وجہ سے یا جس طرح سے ان کی سیاست پابندیاں ہیں اس وجہ سے، یا جو ان کے قریبی اس وقت جو پی ٹی آئی میں غیر سیاسی قیادت ہے، جو ان کا ایڈوائزری بورڈ ہے، وہ بشرا بی بی ہوں، وہ علیمہ خان صاحبہ ہوں، یا ڈیو پالوجی وہ وکلا کی وہ قیادت ہو، سلمان اکرم راجہ صاحب ہوں یا بیرسٹر گوہر صاحب ہوں، جو اپنے اپنے شعبوں میں تو بہت قابل ہیں لیکن سیاست کے میدان میں تو نو وارد ہیں. تو آپ نہیں سمجھتے کہ ان ساری چیزوں نے، ان عوامل نے مل کے بھی خان صاحب کے گرد جو ہے گھیرا تنگ کیا اور مشکلات بڑھائی ہیں؟ ہاں صاحب، اصل میں دیکھیں نا، جو بندہ جیل میں ہوگا وہ اس کی ٹون اور ٹینر، اس کی برہم مزاجی جو ہے وہ سمجھ میں آتی ہے. اور خاص کر پھر آپ جب 30 دن آئسولیشن میں رکھیں عمران خان صاحب جیسے شخصیت کو، وہ ویسے بڑے دبنگ آدمی ہیں اور وہ بات بڑی کھلی ڈلی کرتے ہیں. وہ کوئی ifs and buts یا اس میں ڈھکی چھپی بات کرتے نہیں ہیں. اصل میں یہ ذمہ داری ہوتی ہے میسنجرز کی. دیکھیے اگر ہم بطور وکیل اپنے کلائنٹ کی زبان میں گفتگو کریں نا جج کے ساتھ، تو پہلی ہتکڑی وکیل کو لگے گی. یہ میں آپ کو بالکل واضح کر دینا چاہتا ہوں. ہمارا کام ہی یہ ہوتا ہے، ٹریننگ یہ ہوتی ہے، اسکل یہ ہوتا ہے کہ وہی کیس، وہی متوع نظر جج صاحب کے سامنے یا دنیا کے سامنے ایسے پیش کرنا جس سے کیس بھی پریزنٹ ہو جائے اور وہ بھی جو کلائنٹ کا متوع نظر وہ بھی پورا ہو جائے اور پیغام ٹھیک پہنچے. تو یہ جو میسنجرز ہوتے ہیں جی، ان کی ڈیوٹی ہوتی ہے کہ آپ، ایسا نہیں ہوتا کہ جو اندر بات ہو جس ٹون ٹائلر میں آپ اس کو ضرب 10 کر کے باہر بیان کرتے ہیں. یہ تو آپ اندر والے شخص کو نقصان کر رہے ہیں. آپ اندر والے جو شخصیت بیٹھی ہوتی ہے جو جیل میں ہے، خاص کر وہ تو رحم و کرم پہ ہوتی ہے نا جی. بالکل، پی ٹی آئی رہنما کو خاص طور پر اس پر سوچنا چاہیے. فیصل چودھری صاحب، عطا تارڑ صاحب نے ملاقاتوں کے حوالے سے کچھ کہا، ایک دفعہ وہ پروگرام میں شامل کرتے ہیں، پھر آپ سے اس پر بھی کامنٹ لیتے ہیں. لیٹ می میک اٹ ویری کلیئر، وائلیشن کرنے والے کسی شخص کو ملاقات کی اجازت نہیں ہے. لا اینڈ آرڈر آپ کریٹ کریں، ریٹ آف دا اسٹیٹ اسٹیبلش ہوگی اور آپ کے خلاف وہاں پہ بھرپور کاروائی اور ایکشن. میں ابھی سے بتا رہا ہوں، اس پہ میک نو مسٹیک اباؤٹ اٹ. اس پہ کوئی ابہام نہ رہے کہ آپ سمجھیں کہ جی یہ خالی بات ہو رہی ہے. انسٹرکشنز دی جا چکی ہیں. یہ اب روز روز اڈیالہ کے بعد تماشا نہیں لگے گا. موقع دیا، ملاقات کروائی، آپ نے خلاف ورزی کی، قانون کی، ضابطے کی، آپ کی ملاقات اب بند ہے. فیصل چودھری صاحب، اب آپ کیا کہیں گے؟ عطا تارڑ صاحب نے اب جو بات کی ہے، اس کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں کہ آنے والے ٹائم میں شاید اب ملاقاتیں اس طرح سے آسانی سے نہیں ہو سکیں گی، کیونکہ پہلے بڑی مشکل سے ملاقات ہوئی تھی. کیوں وائلیشن کر رہی ہے پاکستان تحریک انصاف جب گورنمنٹ کی جانب سے ایک ایس او پیز دیے گئے ہیں کہ آپ اس کو فالو کریں؟ دیکھیے وائلیشن تو اگر کیا ہونی ہے، وہ تو اس پیغام جو باہر آتا ہے تو اسی سے یہ کہتے ہیں نا کہ جی پیغام کیوں باہر آتا ہے. اب ایشو یہ ہے کہ عطا تارڑ صاحب کی ناکامی ہے نا کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کو آج پریس کانفرنس خود کرنی پڑی. اگر وہ اس بات کو کیٹر کر لیتے خود ہی، کل موقع بھی دیا گیا تھا تو وہ نہیں کر سکے، تو آج وہ پھر براہ راست وہاں سے بات ہوئی، اس کا امپیکٹ نہیں کریٹ ہو سکا. باقی یہ بین کرنے والی باتیں یہ تو پہلے بھی آلریڈی دیکھی چل رہی ہیں. یہ بین کو پہلی دفعہ بھی نہیں ہوا تھا، یہ پچھلے سال بھی ہوا تھا. اور ابھی کیا گورنمنٹ کو 2.5 سال بعد یاد آیا ہے کہ کیا ہے ایس او پی اور کیا نہیں ہے. حکومت نے اس وقت اپنی انڈرٹیکنگ دی ہوئی ہے عدالتی احکامات میں. تو یہ تو بالکل نالائقوں کا ٹولہ ہے نا. اسی لیے تو دیکھیں نا، انہوں نے ہر ایک جو سلسلہ ہے